الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد غیبت ایک سنگین جرم ہے اس سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے ایک ویڈیو بنایا اور اپلوڈ بھی کیا تھا تو ہم نے سے وعدہ کیا تھا کہ یہ غیبت کی حکم کیا ہے اور اس کی کیا جو ہے قباحت شاید میں وہ اس ویڈیو میں آپ کے سامنے بتائیں گے غیبت ایک سنگین جرم ہے ایک گناہ کبیرہ ہے اور ایک حرام چیز ہے اور اسلامی معاشرے میں درد پیدا کرنے والی چیز ہے اور یہ اجتماعی بیماری ہے اور انفرادی بیماری ہے اور روحانی بیماری ہے یہ اور انسان جب فارغ بیٹھتا ہے کبھی بیٹھتا ہے تو انسان غیبت میں لگ جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الحجرات میں اسلامی معاشرے کو کیسے ہونا چاہیے ایک جسم و جان کی طرح ہونا چاہیے اسلامی معاشرہ ان المنا اخوہ اس کے بعد اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا تم میں سے بعض بعض کی غیبت نہ کرے اللہ میں نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ غیبت کرنا حرام ہے اس کے قباحت تو اتنی ہے کہ اس کی حرمت پر علماء نے اجماع بھی کیا ہے کئی جگہ علامہ نووی رحمہ اللہ قرطبی رحمہ اللہ نے اس پر اجماع نقل کیا ہے بہرحال یہ گناہ کبیرہ میں آتا ہے علامہ ذہبی رحمہ اللہ نے اور دیگر علماء نے اپنی کتابوں میں کبیرہ میں اس کو شمار کیا ہے کہ غیبت جو ہوتی ہے یہ بڑا گناہ ہے یہ اور اس کا تعلق بندوں کے حقوق سے ہے لہذا آپ توبہ کرتے ہیں تو توبے کی جو تین شرطیں بتائی گئی اس میں آخری میں یہ ہے کہ اگر اس گناہ کا تعلق لوگوں کی عزت سے ہو تو جا کر ان سے معافی مانگنا چاہیے اسی لیے کسی سلف میں سے کہا لوگ بڑے عجیب ہوتے ہیں لوگوں کا حق مار کے مسجد میں جا کے پہلی صف میں اللہ سے معافی مانگتے ہیں یہ کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا لہٰذا غیبت بڑا خطرناک گناہ ہے سنگین جرم ہے لہٰذا ہم اپنے نیکیوں کو غیبت کر کے غارت نہ کر لیں اور بعض علماء نے یہ کہا کہ نیکی کرنا آسان ہے نیکیوں کی حفاظت بڑی مشکل ہے آپ ایک طرف نیکی کرتے جا رہے ہیں دوسری طرف پھٹی تھیلی میں کچھ بھی بھر تو نیچے جیسے آتا ویسے پورے تباہ و برباد ہو جائیں گے تو مسجد کی پہلی صف میں نماز پڑھ لینا نمازوں کی حفاظت کرنا کوئی کمال کی بات نہیں ہے ان نمازوں کی حفاظت کیجئے ورنہ ایک طرف آپ نماز پڑھے دوسری طرف لوگوں کی عزت سے کھیلتے رہے تو بہت بڑا نقصان ہوگا علامہ ابن حجر رحمہ اللہ نے اسلاف میں سے کسی کے بارے میں لکھا ہے کہ قرآن بھول گئے تھے کیوں لکثرت الوقیعتی فی الناس لوگوں کی عزت سے زیادہ کھیلنے کی وجہ سے نعوذ باللہ قرآن بھلا دیا گیا تو معلوم یہ ہوتا ہے غیبت یہ انسانی جو یادداشت ہوتی ہے اس کو متاثر کرتی ہے اور روحانی طور پر اس کے اندر پریشانی ہو جاتی ہے اور وہ زندگی کے سکون سے محروم ہو جاتا ہے آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے زندگیوں میں وحشت پریشانی بغض و عداوت کیا ہے یہی غیبت کی وجہ سے ہے اور میں سمجھتا ہوں کوئی بھی طبقہ غیبت سے محفوظ نہیں ہے لوگ عجیب عجیب انداز سے غیبت کرتے ہیں اور غیبت کرنے آخر میں بولتے ہیں اللہ تعالیٰ معاف کرے غیبت نے تم نہ بتانے بولے سو بولتے ہیں حالانکہ یہ سب غیبت ہے لہٰذا ہمیں غیبت سے دور رہنا چاہیے اور ہر گناہ کبیرہ عذاب قبر کا ذریعہ بنتا ہے جیسا کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے وہ چغل خوری اور پیشاب کے چھینٹوں سے بچنے کا جب باب باندھا تو کہا وہ من الکبائر تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر گناہ کبیرہ عذاب قبر کا ذریعہ بنتا ہے لہٰذا اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے غیبت سے بچانے کی کوشش کریں اور یہ شعور اپنے گھر کی خواتین میں خود پیدا کریں خواتین کو صبح شام کام کر کے جو ہے وقت ملتے رہتا ہے اور باہر سے کوئی آتے تو غیبت شروع ہو جاتی ہے اسی لیے کسی نے کہا الغیبت فاقیہۃ النساء کیا ہے یہ غیبت عورتوں کا میوہ ہے لہذا اس کو نہیں کھانا چاہیے اس کو پھینک دینا چاہیے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو انفرادی طور پر اجتماعی طور پر غیبت جیسے سنگین اور مہلک جرم سے بچا کر رکھے اللہ تعالی ہم سب کو کبیرہ گناہوں سے بچنے توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین